अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर सिद्दीक़ और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, फ़लस्तीन में इसराइली बर्बरियत का सिलसिला जारी है और ताज़ा कार्रवाई जो है वो इसराइल की जानिब से की गई है। खान यूनिस और रफ़ा के इलाके में ताज़ा बमबारी की गई है और 2 घंटे के दौरान तकरीबन 30 हमले किए गए हैं, जिसमें एक फ़लस्तीनी शहीद और 5 से ज़ायद जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। इससे कबल फ़लस्तीन के अंदर जो कार्रवाइयाँ की गई हैं उनमें मीडिया दफातर के बाद अब इसराइल की जानिब से जो रफ़ाई इदारे हैं उनको भी निशाना बनाया गया है। हिलाल अहमर के ऑफ़िस को गज़ा में निशाना बनाया गया है। इसके अलावा जो गज़ा की वाहिद कोरोना टेस्टिंग लेबॉरेटरी थी वो भी बमबारी से तबाह हो गई है और यूँ जो वो तशद्दुद कार्रवाइयाँ हैं इसराइल की जानिब से वो गज़ा में जारी हैं। मजमूई तौर पर अब तक 217 से ज़ायद अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, जबकि इसमें 63 जो बच्चे हैं वो भी शामिल हैं और 36 ख़वातीन शामिल हैं और 2000 से ज़ायद अफराद जो हैं ज़ख्मी भी हुए हैं इन जो फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। फ़लस्तीन के अंदर इस वक्त काफ़ी कशीदा सूरत हाल है और दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो जो बैनुल-अक़वामी इदारे हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो सलामती कौंसिल का इदारा है या जनरल असम्बली का किरदार अगर देखा जाए तो वो अभी तक कोई मुस्बत किरदार सामने नहीं आया। जो OIC का इजलास था वो भी बेनतीजा रहा। इसके अलावा सलामती कौंसिल का चौथा इजलास भी बेनतीजा रहा और जो उसका एलामिया था वो भी जारी नहीं किया जा सका और उसकी वजह ये है कि अमेरिका की हठधर्मी जो है इस मामले में जो फ़लस्तीन की सूरत हाल है उस पर बरकरार है और जो सलामती कौंसिल इजलासों का जो एलामिया है वो अमेरिका के कहने पर अभी तक जारी नहीं किया गया, जिसकी वजह से काफ़ी तशवीश पाई जाती है। उन इजलासों के अंदर जो कुछ हुआ वो भी काबिल अफ़सोस है और सिर्फ़ इस तमाम सूरत हाल पर जो अरकान हैं, मेंबर ममालिक हैं, उनकी जानिब से भी अफ़सोस का इज़हार ही किया गया है। इस तमाम सूरत हाल से हम आपको आगाह करेंगे, लेकिन जिसने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। तो बढ़ते हैं नाज़रीन इन ख़बरों की अहम तफ़सीलात की जानिब। नाज़रीन, पहले तो इसराइल की जानिब से सिर्फ़ गज़ा के अंदर बेगुनाह लोगों को ही शहीद किया जा रहा था, लेकिन अब इस कदर सफाकियत का मुज़ाहरा किया जा रहा है इसराइल की जानिब से कि जो इमदादी इदारे हैं उनको भी नहीं बख्शा गया। मीडिया पर हमलों के बाद, मीडिया का गला घोंटने के बाद अब इसराइल की जानिब से जो हिलाल अहमर का दफ़्तर है गज़ा के अंदर उसको भी निशाना बनाया गया है। बमबारी के ज़रिए दफ़्तर को तबाह कर दिया गया। दूसरी जानिब हॉस्पिटल्स भी महफूज नहीं रहे इन फ़ज़ाई कार्रवाइयों में और जो वाहिद कोरोना टेस्टिंग लैब थी गज़ा के अंदर उसको भी इसराइली तैयारों ने बमबारी करके तबाह कर दिया। अस्पताल के जो अतराफ़ हैं वहाँ पर बमबारी की जाती है ताकि अस्पताल जाने वाले रास्ते भी बंद कर दिए जाएँ। इस कदर सफाकियत का मुज़ाहरा किया जा रहा है। मुक़द्दस मकामात को भी नहीं बख्शा जा रहा इसराइली फ़ौज की जानिब से। तो ये तमाम सूरत हाल है और इसके नतीजे में जो रद्द-ए-अमल जिसकी उम्मीद ज़ाहिर की जा रही थी कि सख्त रद्द-ए-अमल आएगा, वो अभी तक उस तरह से रद्द-ए-अमल भी सामने नहीं आया, क्योंकि अभी तक जो कार्रवाइयाँ की गई हैं उसके अंदर तकरीबन 217 से ज़ायद अफराद जो हैं वो अभी तक फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इसके अलावा बच्चे, ख़वातीन तमाम इसमें शामिल हैं। तकरीबन 63 से ज़ायद बच्चे जो हैं वो इन फ़ज़ाई कार्रवाइयों में अब तक बमबारी के नतीजे में शहीद हुए हैं, जबकि 36 ख़वातीन भी शामिल हैं और 2000 से ज़ायद अफराद इसमें ज़ख्मी हो चुके हैं। ये कार्रवाइयाँ जो हैं वो रमज़ान के आखिरी अशरे में शुरू हुई और अभी तक जो है ये लड़ाई का सिलसिला जो है वो जारी है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान जो है वो फ़लस्तीन को इस वक्त पहुंचाया जा रहा है इसराइल की जानिब से। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो जो सलामती कौंसिल के इजलास हुए हैं, जो OIC का इजलास हुआ है, वो तमाम बेनतीजा रहे हैं।
اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا ابھی تک، اسرائیل کے اوپر ابھی تک کوئی پریشر جو ہے وہ بلڈ اپ نہیں کیا جا سکا، کیونکہ جو اجلاس ہوئے ہیں اس میں اگر ہم او آئی سی کے اجلاس کی بات کریں تو او آئی سی نے تو اسرائیلی مظاہروں کو ایک قرارداد کے ذریعے ہی نمٹا دیا، بس صرف اسی پر اکتفا کیا، جو مطلب اتنا رد عمل جو ہے وہ جس ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ سخت رد عمل آئے گا، اور صرف ترکی اور پاکستان کی جانب سے جو ان کے مندوبین تھے، جو وزراء خارجہ تھے، ان کی جانب سے کچھ تھوڑا بہت سخت رد عمل دیکھنے میں آیا، لیکن باقی جو ممالک تھے، خاص طور پہ عرب ممالک کی بات کریں گے ہم، کہ عرب ممالک کا رویہ تو انتہائی افسوسناک رہا ہے، صرف مذمت پر ہی انہوں نے اکتفا کیا ہے، کوئی ٹھوس موقف ان کی جانب سے اسرائیل کے خلاف سامنے نہیں آیا، اور جو آئی سی کا اجلاس ہے وہ بے نتیجہ رہا۔ اسی طرح سلامتی کونسل کے جو اجلاس ہو رہے ہیں ان کے ابھی تک جو ہے اعلامیے بھی جاری نہیں کیے جا سکے۔ رات کو چوتھا اجلاس جو ہے وہ سلامتی کونسل کا ہوا اسرائیل کی صورتحال پر، اسرائیل اور فلسطین کی جانب سے جو تازہ لڑائی کی جا رہی ہے اس کی صورتحال پر، لیکن جو اس کا چوتھا اجلاس کا اعلامیہ بھی جاری نہیں کیا جا سکا، اور اس کی جو مین وجہ ہے وہ امریکہ ہے، کیونکہ امریکہ اسرائیل کی پشت پناہی کر رہا ہے، اور جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے جو ان اجلاسوں کا اعلامیہ ہے وہ ابھی تک جاری نہیں کیا جا سکا۔ خود اگر امریکی صدر کے بیانات کا جائزہ لیا جائے تو وہ بھی کافی افسوسناک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک طرف تو وہ اسرائیل کو یہ کہتا ہے کہ وہاں پر مطلب مزید کارروائی نہ کی جائے، بمباری روکی جائے، لیکن دوسری جانب ساتھ ہی وہ اس کی سٹیٹمنٹس کا اگر آپ جائزہ لیں تو تقریباً 2 سے 3 مرتبہ اس کی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے اسرائیل کے اوپر، لیکن ساتھ ہی وہ یہ اسٹیٹمنٹ بھی دیتے ہیں کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ تو اتنا دوغلا پن تو بہت ہی شرمناک ہے، اور جتنے بھی فریقین ہیں ان کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے امریکہ کو اس تمام تر صورتحال پر، کیونکہ واحد سپر پاور ہے جو اس مسئلے کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، لیکن کیونکہ اس نے اپنا اسلحہ بیچنا ہے اسرائیل پہ، اس نے اپنی مارکیٹ بنانی ہے، تو وہ کیوں کر ایسا کرے گا؟ تو اس لیے وہ دوغلا پن اس کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ سیاسی بیان بازی کا سلسلہ جو ہے وہ امریکی حکام کی جانب سے جاری ہے، اور بے گناہ جو فلسطینی ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں۔ او آئی سی میں اگر دیکھیں عرب ممالک تو وہ بھی تمام تر صورتحال پر ان کی جانب سے بھی کوئی مثبت پیش رفت ابھی تک سامنے نہیں آ سکی۔ دوسری جانب جو بمباری کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے فلسطین کی جانب سے، اور اس میں نہ صرف مقدس مقامات، بلڈنگز، اہم جو بلڈنگز ہیں جس میں رفائی ادارے، میڈیا، تمام تر جگہوں پر اسرائیل کی جانب سے بمباری کی گئی ہے۔ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو جو حماس کی تنظیم ہے اس کی جانب سے اسرائیل کو تگنی کا ناچ نچایا جا رہا ہے۔ اسرائیل نے حالیہ جو ہے اب تک جو ہے صرف فضائی کارروائی کرنے کے بعد جو زمینی کارروائی کی ہے، تو اب تیسرے مرحلے میں اسرائیل نے جو بحری کارروائی ہے اس کا آغاز بھی کر دیا ہے، اور بحری کارروائی کا آغاز کرتے ہی اب حماس کی جانب سے بھی سمندر کے ذریعے جو اسرائیل کے اندر ہے علاقے ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور کافی مزاحمت کا سامنا جو ہے وہ اسرائیل کو اس تمام تر صورتحال میں کرنا پڑ رہا ہے، اور کافی ٹف ٹائم جو ہے وہ حماس کی جانب سے دیا جا رہا ہے۔ تو یہ تمام تر صورتحال تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور ابھی تک 2000 سے زائد افراد جو ہیں وہ اس تمام تر صورتحال میں زخمی ہوئے ہیں، اور 200 سے زائد جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، لیکن جنگ بندی کے حوالے سے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ بیان بازی جو ہے وہ کی جا رہی ہے، کیونکہ رات کو بھی جو گزشتہ رات کو جو اجلاس ہوا تو اس میں بھی جو مختلف مندوبین تھے یا مختلف جو اراکین تھے ان کی جانب سے یہی کہا گیا کہ خاص طور پہ امریکی جو حکام تھے ان کی جانب سے کہا گیا کہ صرف سفارتی سطح پر اس تمام صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اور باقی جو آئرش اراکین تھے اور عرب گروپ تھا ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ صرف زبانی
جو بیانات دیے جا رہے ہیں ان سے کام نہیں چلے گا، ٹھوس مطلب اقدامات کرنے چاہیے تاکہ یہاں پر جنگ بندی ہو سکے۔ یورپی پارلیمنٹ میں بھی ایک اجلاس ہوا اور یورپین پارلیمنٹ نے بھی ان حملوں کی شدید مذمت کی ہے جو اسرائیل کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، اور انہوں نے بھی جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں، ایک طرف امریکہ کا دوغلا رویہ جو کہ اسرائیل کی پشت پناہی کر رہا ہے، اور دوسری جانب چند مسلم ممالک، سارے ممالک تو میں نہیں کہوں گا لیکن چند مسلم ممالک جن میں پاکستان شامل ہے، جن میں اسرائیل شامل ہے، جس میں ترکی شامل ہے، جس میں قطر شامل ہے، یہ تمام ممالک جو ہیں وہ ان کا زور ہے کہ یہاں پر جنگ بندی کی جائے اور اسرائیلی جو نہتے عوام ہیں ان کی کس نہ کس طریقے سے مدد کی جائے۔ باقی جو ممالک ہیں، عرب ممالک ہو گئے یا باقی جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، سپر پاورز ہیں، ان کی جانب سے کوئی مثبت پیش رفت جو ہے ابھی تک سامنے نہیں آ رہی۔ تو یہ تمام تو صورتحال جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ کل جو ہے وہ جنرل اسمبلی کا اہم اجلاس جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے فلسطین کی صورتحال پر۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا فیصلے ہوتے ہیں، کیا وہ اجلاس بھی صرف مذمتی قرارداد یا اراکین کی جانب سے صرف مذمتوں تک ہی محدود رہے گا، یا کوئی ٹھوس یا کوئی اہم پیش رفت اس میں سامنے آتی ہے۔ اس تمام صورتحال سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک اپنے میزبان عمر صدیق کی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔